السلام علیکم ناظرین، آج ہفتے کا دن ہے، 6 تاریخ، ماشاءاللہ ہفتے کا دن ہے، بہت اچھا بازار ہے اسلام آباد منڈی میں، آج ایرانی سیب اور انار بک رہا ہے، یہاں پہ سیب کا ریٹ میں تیزی ہے، آج تقریباً 200-300 روپے فی ٹوکری تقریباً ریٹ تیز ہے اسلام آباد منڈی میں، ماشاءاللہ ابھی دیکھتے ہیں کیا کیا ریٹ بک رہا ہے اور کیسا مال ہے، یہ انار چیک کریں، ماشاءاللہ تاجکستان کا انار ہے، یہ 3500 روپے پچی بک رہا ہے، 10-11 کلو وزن کے ساتھ، سفید ہوتا ہے یہ اوپر سے لیکن اندر سے لال ہوتا ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انار ہے، تاجکستان والا انار ہے، اور سیب چیک کریں، ماشاءاللہ یہ 11 کلو وزن اسٹور ہوا، یہ 2600 روپے دے رہے ہیں، اور جو زیادہ لیتے ہیں ان کو میرے خیال میں 2500 تک ریٹ چلا رہا ہے، یہ چیک کریں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سیب ہے ماشاءاللہ، اور یہ انار چیک کریں، یہ 2200 روپے ریٹ چل رہے ہیں، یہ بھی ایرانی انار ہے ماشاءاللہ، یہ 11 کلو 12 کلو تک وزن دے رہے ہیں، یہ 2200-2300 روپے ریٹ چلا رہے ہیں یہاں پہ، یہ بڑی ٹوکری سیب آیا ہوا، یہ 3200 روپے کو بولا 3000 تک دے رہا ہے، لیکن سیب تھوڑا گزارے والا ہے لیکن وزن زیادہ ہے، یہ 13 کلو 14 کلو وزن دے رہا ہے، گلابی کلر 2400 روپے، یہ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ 2500 روپے ریٹ ہے سیب کا، ماشاءاللہ بہت خوبصورت سیب، یہ انار چیک کریں 3200-3300 روپے کا بیچ رہے، تقریباً 20 کلو وزن کے ساتھ انار، اس میں تقریباً 1-2 کلو خراب بھی نکلتا ہے، اور ماشاءاللہ یہ چیک کریں انار، یہ 2000 روپے کا دے رہا ہے انار، یہ بھی 10-11 کلو وزن ہے، 2000 روپے کا دے رہا ہے بھائی یہاں پہ، ماشاءاللہ اچھا انار ہے ایران والا، یہ بھی تھوڑا وزن کم ہے، 10 کلو ہے، اور یہ سیب چیک کریں، یہ 2300 روپے ہیں، یہ تھوڑا کمزور سیب ہے لیکن وزن 10 کلو وزن ہے، یہ 2300 روپے سیب بک رہا ہے یہاں پہ، جو آج کے بازار میں جو نارمل ریٹ ہے یہ 2300-2400 روپے ریٹ ہے، اور یہاں چیک کرتے ہیں بھائی کے پاس، یہ بہت ہی خوبصورت سیب لگا ہوا ہے ماشاءاللہ، یہ دو چنانے اس کنٹینر میں لگے ہوئے، ایک یہ اور ایک یہ سیب ہے، اور ان سے پوچھتے ہیں ابھی یہ کیا ریٹ دے رہے ہیں، سب سے ٹاپ کا سیب ہے آج یہ ایرانی گراؤنڈ میں یہاں اسلام آباد میں، ماشاءاللہ بہت خوبصورت سیب ہے، ابھی ان سے پتہ کرتے ہیں کیا ریٹ دے رہے ہیں، السلام علیکم سہی بھائی، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو سہی بھائی؟ کیا ریٹ چل رہا ہے؟ ماشاءاللہ بہت خوبصورت سیب آیا ہوا ہے، آپ کے پاس 2800 روپے ریٹ چل رہا ہے، اور یہ والا 2400 روپے، یہ 2400 روپے چلا رہا ہے میرے بھائی، یہ تھوڑا کمزور ہے، سفید ہے، کلر کم ہے، اور اس کا دیکھیں یہ 2800 آج کے بازار میں چل رہا ہے، بہت خوبصورت سیب ہے ماشاءاللہ، بہت خوبصورت سیب،